बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आँखों से आंसू जारी हो जाएंगे। कलियों से पूछिए ना किसी गुल से पूछिए, सदमा चमन के लुटने का बुलबुल से पूछिए। इमाम अली मुकाम के सबसे छोटे साहबजादे जो शेर ख्वार थे और उम्र 6 माह थी। इमाम को इनसे बहुत प्यार था, एक तो छोटा होने की वजह से और दूसरा इस वजह से कि 3 दिन से मुसलसल भूखे प्यासे थे और बोल भी नहीं सकते थे। इमाम बार बार खैमे में तशरीफ लाते और फरमाते, मुझे मेरा असगर दिखाओ। पकड़ते, सीने से लगाते, अपनी सूखी जुबान चुसाते और फिर कूफियों को फरमाते, जालिमों, मुझ पर तो रहम नहीं किया, क्या इस बच्चे पर भी रहम नहीं करोगे? इसने तुम्हारा क्या जुर्म किया है? दुनिया में बड़े बड़े जुल्म हुए, मगर तारीख़ इंसानियत में इतना बड़ा जुल्म कभी ना हुआ होगा कि 6 घंटों में पूरा ख़ानदान नबूवत ज़बा कर दिया गया हो। और फिर ये जुल्म क्या भी इन लोगों ने किया हो जो ये मानने का दावा करते हों कि नबूवत उनके घर की है, रिसालत उनके घर की है, अमामत उनके घर की है, वलायत उनके घर की है, शराफत उनके घर की है, सदाकत उनके घर की है। ना घबराओ गुनाहगारों, शफाअत उनके घर की है, बुरों को बख्शवा लेना ये आदत उनके घर की है। हज़रत सईदा ज़ैनब रदियल्लाहु ताला अन्हा ने इमाम अली मकाम को अर्ज़ किया, असगर की तकलीफ़ नहीं देखी जा रही। फरमाया, क्या करूं? अर्ज़ किया, इसको उठा ले जाओ और इन जालिमों से इसके लिए ही रहम की भीख मांग लो। फरमाया, ए ज़ैनब, तूने मुझे ये बात नहीं कहनी थी। अगर इन मंगतों से कुछ मांगना होता तो अकबर और कासिम जैसे गोहर ही ना लुटाते, और अगर इन्होंने कुछ देना होता तो इनको ही कुछ दे देते। और ए ज़ैनब, मैं मांगने वाले का बेटा नहीं हूँ, बल्कि अता करने वाले का बेटा हूँ। मेरे बाप के पास एक सवाली आया और उसने रोटी मांगी। अब्बा जान ने अपने गुलाम कंबर को फरमाया, इसको रोटी दो। उसने कहा, रोटी ऊंट पर है और ऊंट कतार में है और कतार 40 ऊंटों की है। अभी सफर से आए हैं, नहीं याद रोटी किस ऊंट पर है। फरमाया, सवाली को वापस खाली हाथ नहीं लुटाना चाहिए, इसको 40 ऊंट ही दे दो, खुद ही रोटी ढूंढ लेगा। और फिर ए ज़ैनब, कोई किसी के घर का एक बंदा भी मार दे तो घर को आग भी लग जाए तो इसको मदद के लिए नहीं पुकारते। हमारा तो इन जालिमों ने पूरा बाग ही उजाड़ दिया है, हम उससे मांगते हुए कोई अच्छे लगते हैं? हज़रत ज़ैनब ने अर्ज़ किया, फिर इनको एक हदीस ही सुना दें। फरमाया, 100 बार हदीस सुनाने को तैयार हूँ, बता कौन सी हदीस है? अर्ज़ किया, जो छोटू पर रहम ना करे, बड़ों का एहतराम ना करे, वो हम में से नहीं है। फरमाया, अब मजाल नहीं कि कुछ कह सकूं, मगर इतनी बात सुन ले कि कोई ये ना कहे कि हुसैन सबसे छोटे बच्चे की बारी हार मान गया और पानी मांगने चला गया। मैं ना पानी के लिए इनकी मिन्नत करूंगा और ना ही इनके पास जा रहा हूं, बल्कि मैं तो इनको अपने नाना जान का फरमान सुनाने जा रहा हूं और अपने रब की बारगाह में अर्ज करने जा रहा हूँ कि ए अल्लाह, तूने मुझे 3 किस्म की औलाद दी। एक वो जो पैदल चल कर आ सकते थे, वो पैदल चल कर आए और तेरी राह में सर कटा कर गए। दूसरे वो जो सवारियों पर सवार होकर आए और जान कुर्बान कर गए। ये असगर ना चल कर आ सकता था, ना सवार होकर, मैं इसको हाथों पर उठा कर लेकर आया हूँ। मगर कुदरत को शायद यही मंजूर था कि हौज़े कौसर के मालिक अब हौज़े कौसर का पानी ही आकर पिए। बाज़ रवायात में आया है कि एक जिनका नाम जाफ़र या जाफ़र था, वो इमाम हुसैन की बारगाह में अर्ज़ आया और अर्ज़ किया, ए हुसैन, तेरे असगर की हालत देखकर तो हमारी भी चीखें निकल गई, कोई हुक्म कर, हम तामील करें। फरमाया, तू क्या कर सकता है? अर्ज़ किया, हम जिन्नों को अल्लाह ने बहुत ताकत दे रखी है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के उम्मती जिन के बारे में तो
قرآن پاک میں بھی آتا ہے کہ اس نے کہا کہ ہزاروں من وزنی تخت ملکہ بلقیس کا ملک سبا سے آپ کے اٹھنے سے پہلے لا سکتا ہوں۔ امام علی مقام نے فرمایا تو نے اپنی طاقت تو بتا، کیا کر سکتا ہے؟ عرض کیا تیرے نانے کا کلمہ پڑھ کر نہر فرات کی دوسری طرف جا کر کندھے کا زور لگاؤں تو دریائے فرات کا رخ تیرے خیموں کی طرف موڑ دوں۔ فرمایا بس بس، اب جا، تیری حمایت کا شکریہ۔ اگر تو کلمہ پڑھ کر کندھے کا زور لگا کر دریائے فرات کا منہ میرے خیموں کی طرف موڑ سکتا ہے تو یہ بھی یاد رکھ، تو جس نبی کا کلمہ پڑھنے والا، میں اسی کے کندھوں پر سواری کرنے والا۔ تو نار سے بننے والا، میں نور سے آنے والا۔ اگر تیرے اندر اتنی طاقت ہے تو جنت کے نوجوانوں کے سرداروں میں کتنی طاقت ہوگی۔ اگر حسین دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دے تو حوض کوثر کا منہ اصغر کے منہ کی طرف مڑ سکتا ہے۔ پگلے، ہم کوئی پانی پینے تھوڑے آئے ہیں۔ امام حسین نے اصغر کو ہاتھوں پر لیا ہوا تھا کہ حرملہ نے تیر مارا اور اصغر کے گلے کو چیر کر امام علی مقام کے بازو میں پوست ہو گیا تو اصغر نے آنکھیں کھول کر زبان حال سے عرض کیا، ابو یہ پانی پلا رہے ہیں۔ امام نے فرمایا، بیٹا ایسا پلا دیا ہے اب دنیا کے پانی کی تجھے ضرورت ہی نہیں رہے گی۔ امام نے اصغر کے خون سے چلو بڑھ پہلے آسمان کی طرف پھر زمین کی طرف پھینکنا چاہا تو نہ پھینکا۔ شاید آسمان نے کہا ہوگا، اے حسین میں نے کیا جرم کیا ہے اصغر مظلوم کا خون میری طرف اچھال رہے ہو؟ ادھر نہ اچھالنا، کہیں بارش ہی منقطع نہ ہو جائے۔ اور زمین نے کہا ہوگا، میں سبزہ اگانا بند کر دوں گی تو امام نے اپنے منہ پر مار لیا اور منہ آسمان کی طرف کر لیا اور عرض کیا، اے مولا اب تو راضی ہو جا، تیری بارگاہ میں سرخرو ہو کر آیا ہوں۔ اللہ نے فرمایا، حسین تو کوئی میرا دشمن نہیں ہے۔ کوئی کہتا پھرے اتنی مصیبتیں اس لیے آئی ہیں کہ اللہ ناراض ہو گیا ہے، بلکہ تو میرے محبوب کا محبوب ہے اور میرا بھی محبوب ہے۔ عرض کیا، پھر محبوبوں سے تو پیار ہی کیا جاتا ہے۔ فرمایا، بس دنیا کو دکھانا تھا کہ ایسے ایسے بھی یار بنائے ہوئے ہیں جو اپنے ہاتھوں پہ بچے اٹھا کر لاتے ہیں اور میری راہ میں قربان کر دیتے ہیں۔ عرض کیا، مولا دنیا تو زبان سے کہتی ہے اولاد اللہ کی بڑی نعمت ہے، لیکن تیرے نبی کا نواسہ ایمان سے کہتا ہے کہ واقعی ہی اولاد تیری بہت بڑی نعمت ہے۔ لوگوں سے پوچھا جائے کتنے بچے ہیں تو کہتے ہیں اللہ کا فضل ہے، اتنے ہیں، مگر یا اللہ مجھ پر تیرا افضل کم تو نہیں ہے کہ جتنے تو نے دیے تھے ایک کے سوا سارے ہی تیری راہ میں کٹا کر خود بھی حاضر بارگاہ ہو رہا ہوں۔ امام واپس خیموں میں آئے تو علی اصغر کی حقیقی والدہ حضرت رباب کی بجائے حضرت بی بی شہر بانو آگے بڑھی اور عرض کیا، مجھے دے دے۔ فرمایا، تو اب اس کو نہیں اٹھا سکتی کیونکہ اب یہ بوجھ ایران کی شہزادیوں کے اٹھانے کا نہیں ہے، مدینے کا شہزادہ حسین ہی یہ سارے بوجھ اٹھائے گا۔ بی بی زینب نے عرض کیا، کیا پانی نہیں پلایا؟ فرمایا، ایسا کہ اب نہ ہونٹ خشک ہوں گے، نہ زبان سوکھے گی، نہ ہائے کرے گا نہ روئے گا۔ عرض کیا، یہ کس ملک کا پانی پلا کر آئے ہیں؟ فرمایا، میں اس کو جام فرات نہیں جام شہادت پہ لا کر آیا ہوں۔ حضرت بی بی شہر بانو نے جس طرح امام علی مقام کا ساتھ دیا، یہ وفاداری بھی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ اصغر کے چہرے پر مسکراہٹ طاری تھی اور وہ اس لیے تھی کہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ تبسم علی اصغر نے ثابت تو کر دیا، پھول توڑے بھی جائیں تو مسکراتے ہیں، پھول توڑے جائیں تو بھی مسکراتے ہیں۔ حرملہ نے فوراً سہا شبہ تیر اس زور سے نشانہ لگا کر مارا جو بڑی تیزی سے آیا اور شہزادہ علی اصغر رضی اللہ تعالی عنہ کے نازک کان پر آ لگا اور ایک کان کو چپیتا ہوا دوسرے کان سے پار ہو گیا۔ نور کا پتلا شفیق باپ کی گود سے لپٹا ہوا خون میں نہا گیا اور تڑپ تڑپ کر باپ کی ہی گود میں جان دے دی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔
شبیر کے ہاتھوں پہ تو اصغر تھا وہ، لیکن نکلا سرے میدان علی اکبر کے برابر۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے یا دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کرن اسلامک آفیشیل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔